बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हफ्सा कासिम और आज मैं मौजूद हूँ इल्मी सिटी के प्लेटफॉर्म पर। और आज का जो मौजू है मेरा जिस पे मैं बात करने वाली हूँ वो है अजान की अहमियत। हम सब मुसलमान हैं और एक मुसलमान मुल्क में रहते हैं, मुसलमान रियासत में रहते हैं। तो मुसलमान होने के नाते हम लोगों को पता होना चाहिए कि जो दफा जो है दिन में दोहराए जाते हैं कलमात एक मुकर्ररा वक्त पर, तो वो कलमात जो अजान कहलाते हैं उनकी क्या अहमियत है, ये कब शुरू हुई अजान और इसका मतलब क्या है। तो आज इसी पे मैं बात करूंगी। तो अजान जो है ना, अगर हम बेसिकली इसका मतलब देखें तो इसका मतलब है, बेसिकली अजान लफ्ज का जो मतलब है वो ऐलान करना होता है। लेकिन जो इस्लाम का हिस्सा है अजान, शरीयत इस्लाम में अजान का मतलब है नमाज की इत्तला देना। ये तो हम सबको पता है, जब अजान होती है तो हमें पता चल जाता है कि नमाज का वक्त हो गया है। और हम लोग मर्द हजरात जो हैं वो मस्जिदों की तरफ चले जाते हैं और जो औरतें हैं वो घरों में नमाज का एहतमाम करती हैं। ये तो हो गया अजान का मतलब। लेकिन अब सबको पता है, अजान सब सुनते हैं हम सब। तो अजान जब दी जाती है बुलंद आवाज में, तो अगर आपने उसके अल्फाज पे गौर किया हो तो इस्लाम की बड़ी खूबसूरती है ये कि सिर्फ अल्लाह का जिक्र नहीं किया जाता बल्कि साथ ही साथ हमारे प्यारे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उनका जिक्र भी किया जाता है। तो अजान में दी बुलंद आवाज में जो है तौहीद और रिसालत दोनों का जब जिक्र किया जाता है, बुलंद आवाज में जब मौज़िन, अजान देने वाले को मौज़िन कहा जाता है। जब बुलंद आवाज में जब वो अजान कहता है तो शैतान को इससे कितनी तकलीफ होती है आपको अंदाजा नहीं है। बुलंद आवाज में तौहीद और रिसालत का ऐलान किया जाता है। बताया जाता है कि एक मुसलमान जो है वो सिर्फ ये नहीं कि अल्लाह ताला को एक मानता है, तौहीद पर ईमान रखता है, दिल से तस्लीम करता है तो वो मुसलमान हो जाएगा, नहीं। रिसालत लाजमी जुज्व है। आप कहीं अगर ये कहते हैं, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं है, जितने नबी आए सबका पैगाम तौहीद था, ठीक है। और उनकी उम्मतें मानती थी अल्लाह ताला को, एक मानती थी। लेकिन कहाँ पे आके उनके दिलों में कीना और बुक्स पैदा हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब उन्होंने आखिरी रसूल मानने से इनकार कर दिया। अपने वक्त के रसूल को वो मानते थे, लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने से इनकार कर दिया। तो अजान हमें 5 दफा दिन में इस बात का सबक देती है कि तौहीद और रिसालत दोनों हमारे ईमान का हिस्सा है। उसके बाद हम बात करते हैं कि अजान की इब्तिदा कब हुई। शुरू शुरू में जब नमाजों का हुक्म आया, फर्ज की गई नमाजें। आपको पता है कि जब मिराज पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए तो आपको जो है नमाजों का तोहफा दिया गया। अब देखेंगे ये कितनी खूबसूरत इबादत है जो तोहफे में दी गई थी। तो जब नमाज का हुक्म दिया गया, नमाज का तोहफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत के लिए दिया गया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्के से, आपको पता है जब मक्का में होते थे तो छुप के नमाज पढ़ा करते थे, क्योंकि मुसलमानों की तादाद अभी इतनी ज्यादा नहीं थी और कुफार चुके मुशरिक जो थे बहुत ज्यादा थे। तो इस्लाम को थोड़ा सा मजबूत होना था, ईमान की ताकत तो बहुत थी उनमें। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक इशारे पे अपनी जानें कुर्बान करने के लिए, अपने घर, अपना माल, सब कुछ कुर्बान करने के लिए तो तैयार रहते थे। लेकिन उस वक्त चूंकि अभी थोड़ा सा मजबूत होना था उनको, इसलिए उस वक्त छुप के जो है नमाज पढ़ते थे। तो जब मक्के से मदीना की तरफ हिजरत की तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि क्यों ना कोई ऐसा ऐलान किया जाए, कोई ऐसा जरिया होना चाहिए जिससे सब मुसलमानों को पता चल जाए कि नमाज का वक्त हो गया है और वो नमाज अदा करें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे प्यारे नबी, उनकी ये एक खासियत थी
کہ جو بھی بات ہوتی وہ مشورہ کیا کرتے. ان کے جو اصحاب تھے, ان کے ساتھی تھے, ان کے ساتھ رہتے تھے, ان کے ساتھ وہ مشورہ کر کے کسی بھی بات کا وہ کوئی بھی فیصلہ کیا کرتے. تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابی جو تھے, اصحاب تھے, جو ان سے مشورہ کیا کہ ایسا ہم کیا کریں کہ اذان جب نماز کا وقت ہو تو سب کو پتہ چل جائے کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے. تو سب نے اپنے اپنے مشورے دیے. کسی نے کہا کہ آگ جلا دی جائے, کیونکہ پہلے وقتوں میں اس طرح بھی ہوتا تھا کہ جب کوئی خاص پیغام دینا ہوتا تھا تو آگ جلا دی جاتی تھی. پتہ چل جاتا تھا کہ اس جگہ پہ کوئی خاص پیغام ہے یا کوئی خاص وجہ ہے, تو لوگوں کو آگ کے ذریعے لوگوں کو جو ہے نا آگاہ کیا جاتا تھا. انہوں نے کہا کہ آگ جلا دی جائے. کسی نے کہا کہ جیسے یہودی خاص ساز بجاتے ہیں اس طرح سے بجا کے مسلمانوں کو جو ہے نا نماز کے لیے بلایا جائے. کہ ہر ایک نے اپنا اپنا مشورہ دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے انہوں نے سب کے مشورے تو سن لیے, لیکن ان کو کوئی پسند نہیں آیا, وہ مطمئن نہیں ہوئے, کیونکہ ہمارا مذہب, ہمارا دین, ہمارا اسلام جو ہے وہ سب سے مختلف ہے, ایک خوبصورت مذہب ہے. تو اس میں آگ جلا کے مسلمانوں کو نماز کی طرف بلایا جائے یا یہودیوں کی طرح کوئی ساز بجایا جائے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند نہیں آیا. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش رہے. صحابہ جو تھے وہ بھی پریشان ہو گئے کہ اب اس مسئلے کا حل کیا ہونا چاہیے. تو اس کے بعد یہ ہوا کہ ایک صحابی تھے حضرت عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ جب رات کو سوئے تو انہوں نے خواب دیکھا. خواب انہوں نے دیکھا کہ خواب میں انہوں نے اذان دیکھی, اذان کے الفاظ سنے. تو جب وہ صبح اٹھے تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس چیز کا ذکر کیا کہ میں نے رات کو یہ خواب دیکھا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے انہوں نے فرمایا کہ یہ خواب سچ ہے, کہ جس مسئلے کی پہ ہم بات کر رہے تھے یہ اسی مسئلے کا حل ہے. اذان کا طریقہ بتایا گیا ہے, اذان کے الفاظ تھے. تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے انہوں نے کہا, چونکہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم جانتے ہیں وہ ہمارے اسلام کے پہلے مؤذن تھے جنہوں نے آذان دی تھی سب سے پہلی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ حضرت بلال کو یہ الفاظ جو ہیں وہ یاد کروا دیے جائیں, کیونکہ ان کی آواز بہت بلند تھی. آج کے دور میں تو ہم لوگ مائک اور اسپیکر وغیرہ استعمال کر لیتے ہیں, ان دنوں میں تو اس وقت تو یہ چیزیں نہیں تھی. تو حضرت بلال کی آواز چونکہ بلند تھی تو اس وجہ سے ان کو وہ الفاظ سکھا دیے گئے, اور جب ان کو وہ الفاظ سکھا دیے گئے تو پھر باقاعدہ آذان دی جاتی, مسلمان جو ہے وہ نماز کے لیے آ جایا کرتے. اس طرح سے جو ہے نا آذان کا آغاز ہو گیا. اب اذان تو چونکہ مرد دیتے ہیں, عورتیں تو نہیں دیتی. تو جو صحابیات تھیں اس دور میں ہم لوگوں کے تو ایمان اتنے مضبوط نہیں ہے, ہم لوگوں کے لیے تو بہت مشکل ہے کوئی نیکی کرنا, لیکن ان کی کوشش ہوتی تھی کہ جتنی نیکیاں وہ اکٹھی کر سکتی ہیں کر لیں. اب انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ مرد تو جو اذان دیتا ہے وہ اس کا درجہ تو بلند ہو جائے گا, کیونکہ جو مؤذن ہوتا ہے نا اس کا بہت زیادہ مقام ہوتا ہے. تو جو مؤذن ہوگا قیامت والے دن اس کی گردن دوسرے لوگوں سے لمبی ہوگی کیونکہ اس کی شان ہوگی. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ مؤذن کی شان ہے یہ کہ قیامت کے روز اس کی گردن دوسرے لوگوں کی نسبت لمبی ہوگی, انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ کہ جو اذان نہیں دیتا اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کی شان اتنی نہیں ہو سکتی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا, کیونکہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ ہمارا دین بہت خوبصورت دین ہے, یہ سب ہمارا دین سب کو ساتھ لے کے چلنے کا نام ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مؤذن اذان دیتا ہے تو جیسے جیسے وہ الفاظ کہتا ہے ویسے ویسے
उसके पीछे पीछे दोहराने वाला, जैसे उसने अल्लाह अकबर कहा, वैसे ही उसके पीछे अल्लाह अकबर दोहराया हमने, तो पूरी अजान इसी तरह से कही। उसका भी उसकी भी वही शान होगी जो कि मौज़िन की होगी। इतना अजर है अजान का, देने वाले का भी और उसको दोहराने वाले का भी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिसने दिन में ये सारे कलमात दोहराए अजान के, पूरी अजान, जिसने ये पूरे कलमात दोहराए वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। देखिए कितनी बड़ी बशारत है, मुश्किल काम तो नहीं है। सिर्फ अजान हो रही है, आपने खामोशी से उसको सुनना है और उसके मौज़िन के पीछे पीछे वो अल्फाज दोहराते जाना है। इसमें मुश्किल तो कुछ भी नहीं है। लेकिन अफसोस ये है कि हम लोग इतने मसरूफ हो गए हैं, हम लोग इतने बिजी हो गए हैं आज के दौर में कि हमारे पास इतना वक्त नहीं होता। अजान हो रही है तो हम अपना टेलीविजन बंद कर दें, हम अपने कानों से हैंड फ्री को उतार दें, हम लोग अपने फोन बंद कर दें। नहीं, तो दिल से कलमात अदा करने हैं। ऐसा नहीं है कि रट्टू तोते की तरह जैसे जैसे मौसम बोल रहा है आप भी वैसे वैसे बोलते रहे। ये पता ही नहीं है कि उसने कब अल्लाह अकबर कहा है और कब ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया और आप जो है कह रहे हैं कि मैंने अजान का जवाब दिया है। उसके बाद अजान के बाद दुआ बहुत कबूलियत का वक्त होता है, दुआ मांगना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब कोई मौज़िन अजान दे और सुनने वाला जो है उस अजान को वैसे ही दोहराए, उसके बाद दुआ पढ़े, दुरूद शरीफ पढ़े, तो उसकी दुआ जरूर कबूल होती है। तो हम लोग आज के दौर में हम लोग कहते हैं कि इतना जो है हमारे ऊपर परेशानियां बहुत ज्यादा हैं, हमारे मसले हल नहीं होते, दुआएं कबूल नहीं होती। तो जो तरीके हमें बताए गए हैं, अगर हम उन तरीकों से दुआ मांगेंगे तो हमारी दुआ जरूर कबूल होगी। और एक और बात मैं यहाँ पे बताऊं कि जो अजान नहीं सुनता, अजान हो रही है और वो हंस रहा है, बोल रहा है, तो उस ऐसे इंसान को गधे से तशबीह दी गई कि अजान जब हो तो खामोशी से उसको सुनना है, खामोशी से उसे सुने और फिर उसका जवाब दें। जवाब देने के बाद दुरूद शरीफ पढ़ें, दुआ पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर आप जो है हकदार होंगे उस अजर का जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। तो हम मुसलमान हैं, हम सब हम सब पे फर्ज है कि जब अजान हो रही है तो हम लोग ऊंची आवाज में शोर ना करें, हम लोग ऊंची ऊंची आवाज में हंसे नहीं। वैसे भी ज्यादा ऊंची हंसने से हमें वैसे भी मना किया गया है। तो खास तौर पे जब अजान हो रही है तो खामोशी से उसको सुने, अजान का अदब करें। और इसके बाद एक और बात कि अजान जो है वो मुकर्ररा वक्त पे दी जाती है। पहले एक दफा पहले भी मैंने ये बात की कि हमारे अंदर बिदअत बहुत ज्यादा आ गई है। बिदअत क्या है कि हम ऐसे काम करते हैं जिनको हम नेकी समझ के करते हैं, लेकिन उनका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म नहीं दिया और ना ही हमें करके दिखाया। अगर हम ऐसा कोई भी काम कर रहे हैं, वो अच्छा काम है, तो वो बिदअत बन जाता है जो हम दीन में खुद से इजाफा करते हैं। तो अजान जो दी गई है वो मुकर्ररा औकात पर दी गई है, नमाज के लिए दी गई है। और जब बच्चा, हम मुसलमान हैं, जब बच्चा पैदा होता है तो उसके कान में भी अजान दी जाती है। लेकिन ईद की नमाज होती है तो अजान दी जाती है, ईद की अजान होती है, और बाकी 5 वक्त जो नमाज पढ़ी जाती है उसकी अजान दी जाती है, तहज्जुद की अजान दी जाती है। तो लेकिन ऐसा नहीं है कि आप बगैर वक्त के जो है ना अजान देना शुरू करते हैं, क्योंकि आज के दौर में हम लोग वैसे भी, पहले वक्तों में तो लोग सूरज की जो रफ्तार है, सूरज की जो जगह है, धूप को देख के पहचानते थे कि वक्त क्या हो गया है। और आज के दौर में हम लोग थोड़े काहिल हो चुके हैं, तो हमें जब अजान की आवाज आती है तो हमें तब पता चलता है कि नमाज का वक्त हो गया है। तो अगर हम बगैर वक्त के ही अजान कहीं से भी सुनाई देना शुरू हो जाती है तो इससे इंतशार पैदा हो सकता है, इससे मुसलमानों को मुश्किल पेश आ सकती है
کہ آیا کہ نماز کا وقت ہوا ہے یا نہیں ہوا، اس لیے اذان مقررہ وقت پر دی جاتی ہے۔ اچھا جی، ایک سوال انہوں نے پوچھا ہے کہ وعلیکم السلام، کیا اذان کے دوران قرآن مجید کی تلاوت کو روک کر جواب دینا چاہیے رہنما؟ جی جی بالکل، اگر آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں، آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں، تو آپ اس کو چھوڑ دیجیے اور اذان کا جواب دیجیے۔ اور ایک اور بات میں آپ کو یہاں پہ بتا دیتی ہوں کہ فرض کریں ہمارے چاروں طرف سے اذان کی آواز آ رہی ہے، بہت مسجدیں ہیں، جگہ جگہ پہ اب جو ہے ماشاءاللہ مسجدیں ہوتی ہیں، تو اذان کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں، ایک سے زیادہ اذان کی آواز بھی آتی ہے، کبھی تین تین چار چار اکٹھی اذانوں کی آواز آتی ہے۔ تو آپ ایک اذان کا مطلب، ایک اذان کا جواب دیں، اس کے بعد دعا پڑھیں، اس کے بعد جو دوسری اذانیں ہیں، تو یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ان میں شور مچانا شروع کر دیں۔ اگر آپ ان کا جواب نہیں بھی دیتے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ جو ایک اذان ہے وہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، آپ اس پوری کا جواب دیں اور اس کے بعد دعا پڑھیں۔ اور کوئی سوال؟ ہم لوگوں کو تو سہولتیں اتنی زیادہ مل گئی ہیں کہ ہم لوگ سیریس نہیں لیتے اس چیز کو، ورنہ مسلمان جب چھپ کے اذان دیا کرتے تھے، چھپ کے نماز بھی پڑھا کرتے تھے، تو ان لوگوں کا ایمان بہت مضبوط تھا۔ لیکن ہم لوگوں کو تو سب کچھ ویسے ہی مل گیا ہے، تو اس لیے ہمیں لگتا ہے کہ دین بہت آسان چیز ہے۔ اوکے، مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ آپ کو پتا ہے کہ بہت دلیر تھے، بہت بہادر صحابی تھے، اور غصہ بھی بہت آتا تھا ان کو، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کے دنیا سے جانے کا وقت آیا تھا، تو حضرت عمر جو ہے انہوں نے تلوار پکڑ لی تھی اور کہا تھا کہ جو کہے گا کہ میرا نبی اس دنیا سے چلا گیا ہے، میں اس کی گردن کاٹ دوں گا، کہ مطلب وہ بہت غصے والے تھے۔ تو جب انہوں نے اسلام میں داخل ہوئے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا، تو تب جو ہے مسلمان جو ہے انہوں نے کہا کہ آج جو ہے خانہ کعبہ کے اوپر چڑھ کے اذان دی جائے، تاکہ مسلمان لوگوں کو پتہ چل جائے عمر جو ہے وہ بھی اسلام قبول کر چکا ہے۔ تب سے اذان جو ہے وہ بلند آواز میں سب کے سامنے دی جانا شروع ہوئی۔ پہلے مسلمان چھپ کے اذان دیا کرتے تھے اور چھپ کے ہی نماز پڑھا کرتے تھے، لیکن اس کے بعد اسلام کو بہت طاقت ملی، بہت زیادہ جو ہے لوگوں میں جذبہ آیا، لوگ جو ہے مضبوط ہو گئے۔ اور ایک اور بات، ایک یہاں پہ ہم لوگ چونکہ ایک رہتے تو مسلمان ملک میں ہیں، لیکن ہم سب کو پتا ہے کہ ہمارے ملک میں فرقہ واریت بہت زیادہ ہے، تو اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی بس ہمارے فرقے کی اذان ہو رہی ہے تو ہم اس کا احترام کریں، اگر کسی اور فرقے کی اذان ہو رہی ہے تو ہم اس کا احترام نہیں کرتے۔ اذان اذان ہے، ہاں وہ کسی بھی فرقے کی مسجد سے آواز آ رہی ہے، ہاں وہ کہیں سے بھی آواز آ رہی ہے، اذان کا احترام ہم پہ لازم ہے۔ ہم لوگوں سے ہمارے بارے میں سوال کیا جائے گا تو اس بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ فلاں مسجد سے آواز آ رہی تھی تو تم نے اس کا جواب، اس کا احترام نہیں کیا، بلکہ یہ پوچھا جائے گا کہ اذان تھی، اذان تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کا اور اس کے رسول کا نام لیا گیا تھا، تو تم نے اس کا احترام نہیں کیا۔ اس لیے آپ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کی کسی کے ساتھ بھی کوئی دشمنی ہے، آپ نے اذان کو اذان سمجھ کے اس کا احترام کرنا ہے۔ اوکے، آج کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ اذان جو ہے وہ ایک تو ہم لوگوں کا ایمان تازہ کرنے کا ذریعہ ہے،
جو بلند آواز میں مسلمانوں کو بتایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کی جاتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت بیان کی جاتی ہے۔ اور آج کے فتنوں کے دور میں جب قادیانی فتنہ بہت زیادہ سر اٹھا رہا ہے، بہت سارے قذاب جو ہے نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبوت پہ سوال اٹھا رہے ہیں، تو اس دور میں اذان کی اہمیت کیا ہے ہم سب کو پتہ ہونی چاہیے کہ بلند آواز میں جب پکارا جاتا ہے، مسلمانوں کو نماز کے لیے بلایا جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کے ایمان جو ہے وہ بھی منور ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں اذان جب بھی ہوگی ہمیں اس کا احترام کرنا ہے اور شور نہیں کرنا، اس میں اس کا جواب دینا ہے اور اس کے بعد جو ہے دعا مانگنی ہے، تو انشاءاللہ ہماری دعا ضرور قبول ہوگی۔ چلیں جی، آج کے لیے اتنا ہی کافی تھا، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ آپ بھی ضرور سجیسٹ کیجیے گا کمنٹس میں کہ ہم دوبارہ کس ٹاپک پہ بات کریں تاکہ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہو سکے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔